खरबों रुपए के वहाँ पर केसेस पड़े हैं। कितने सच्चे हैं झूठे हैं तो जब काजी फैसला करेगा तो पता चलेगा। मैं इसके ऊपर कोई आई थिंक द जूरी इज़ आउट एट द मोमेंट कि किसका ज़्यादा कसूर है, FBI का कसूर है या किसी और का कसूर है, वो बाद में बात करेंगे। लेकिन उसके ऊपर काम बड़ी तेज़ी से शुरू हो चुका। इसके ऊपर कई महीने लगे हमें, और इस वक्त जो 34 अरब रुपए, इट्स ड्रॉप इन द ओशन, आई एम टेलिंग यू, 34 अरब रुपए रिकवर किए जा चुके हैं थ्रू अ न्यू मैकेनिज्म। और when was the last time when any government in this country received 34 billion rupees in 1 week? It is the will to do, nothing else. कोई जादू टूना नहीं है। एफर्ट, फोकस एंड इम्प्लीमेंटेशन। तो आपने ये कोशिश की, इसमें लॉ मिनिस्टर का बहुत इसमें इनकी कंट्रीब्यूशन है, इसमें अपना अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान की बड़ी कंट्रीब्यूशन है, FBI के चेयरमैन की बड़ी कंट्रीब्यूशन, स्टेट बैंक के गवर्नर की बड़ी कंट्रीब्यूशन है। तो वो कहते हैं कतरा कतरा समंदर बनता है, तो ये कतरा पहला है, और भी इंशाल्लाह इसमें बारिश होगी, लेकिन तब होगी कि ये इस सिलसिले को हम जारी उसारी रखें। और अगर IMF की हम बात मान लेते माजी की तरह कि अच्छा जी हम आपका टारगेट कम कर देते हैं, थिंग्स वुड हैव फॉलन बैक in I think in a bottomless pit. Honestly, I'm telling you. So I said no, I will not. फिर भी हमने नेगोशिएट किया और 12.3 पे हम आए। अगली बात मैं जो आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि हमने इसी हवाले से जो कल मैंने 2 घंटे लिए FBI के, तो डिजिटाइजेशन के हवाले से काम मैकेंजी जो कर रहा है, बहुत तेज़ी से हम आगे बढ़ रहे हैं। इसी तरीके से कराची में जो फेसलेस जो इंटरेक्शन जो है वो उसके ऊपर काम जारी उसारी है। एक आया था उसमें प्रॉब्लम, उसको रिजॉल्व हम कर रहे हैं इंशाल्लाह। इसी तरीके से आप जो हायरिंग हो रही है जो ट्रिब्यूनल्स की, फॉर द फर्स्ट टाइम इन पाकिस्तान हिस्ट्री अपने आ रहे हैं कौन, प्रोफेशनल चार्टर्ड अकाउंटेंट्स, कॉर्पोरेट लॉयर्स, नॉट थ्रू अ पर्सन लाइकिंग डिसलाइकिंग, थ्रू अ सिस्टम। एक जो हमारा जो P3 है, जो हमारा इदारा है, उन्होंने हेड हंटिंग की। उसके बाद हमने एक कमेटी बनाई। इट इज़ बीइंग हेडेड बाय एन ऑनरेबल जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, मशीर आलम साहब, वो उसको हेड कर रहे हैं, और नीचे उनके मेंबर्स हैं, और वो मेंबर्स जो हैं अपना, और वो तैनाती अब ट्रिब्यूनल्स पे हो रही है मार्केट के लोग हैं जी, ऑल फ्रॉम मार्केट। ये सारा बाकायदा, मैं आई डोंट वांट टू यू नो बॉदर यू विद डिटेल्स, बड़ी इनके ऊपर कई महीने हमारे लगे। इस तरीके से वहाँ पर केसेस की पैरवी के लिए उन लोगों को भेजा जाता था FBI की तरफ से जो या तो OSD होते थे या बदनाम ज़माना लोग, बिकॉज ऑफ कलूजन, बिकॉज ऑफ द सिस्टम। उसको तोड़ा हमने। अब ख़ुद इनकी निगरानी में जो बेहतरीन लॉयर्स हैं वो आगे जा रहे हैं, वो जाके इन केसेस को फाइट कर रहे हैं, और आप इंशाल्लाह उम्मीद अल्लाह के फजल करम से आप देखेंगे कि किस तरीके से इन मामलात में आगे बढ़ोतरी होती है। इसी तरीके से मैं आपको किसी किस्म की खुद नुमाई के बगैर बताना चाहता हूँ कि शुगर के सेक्टर में इसको मैंने खुद सेलेक्ट किया फॉर अ रीज़न दैट इट इज़ लीडरशिप बाय पर्सनल एग्जाम्पल। तो मैंने इसको सेलेक्ट किया कि लेट्स स्टार्ट फ्रॉम शुगर सेक्टर, और इसमें जो चोरी है सेल्स टैक्स की, इसको हम उठाते हैं पहले। तो अब ईयर टू ईयर, अभी तक पिछले साल का जो सीज़न था शुगर का और इस साल का जो सीज़न है शुगर का, इन 3 या 4 महीनों में मैं इतना 12 अरब रुपए पिछले साल के इन 3 महीनों में ज़्यादा आए हैं, 12 अरब रुपए। अब साल जब मुकम्मल होगा इसका, जब पूरी चीनी बिकेगी, तो एक उम्मीद की जा सकती है कि 60 अरब रुपए आएंगे इजाफी, which has never happened in the history of Pakistan. The credit goes to whom? To all of you. Each one of you sitting on left side of my table and right side of my table, and those who are working in their institution and authorities. And I really salute you. ये तरीका कौमों को बदलने का और कोई तरीका नहीं। अब ये मॉडल जो है इसको रेप्लिकेट करना है टोबैको में, सीमेंट में, टेक्सटाइल में, एंड सो ऑन सो फोर्थ। और ये यानी ये किस तरह हो सकता है कि शादियां अपना हम बाहर के ममालिक में हों और टैक्स हम दें ना?
تو اور قرضے لیتے جائیں، کبھی قومیں اس طرح چلتی ہیں، اس طرح بنتی ہیں. تو میں جو آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا تھا کہ یہ وہ ایک نئی رجیم ہے، ایک نئی طرح، ایک نئی سوچ ہے، ایک نیا پاکستان انشاءاللہ بنے گا. وگرنہ آئی ایم ایف جو ہے وہ آپ کو یہ کہے کہ پاکستان نے بڑی کوشش کی ہے، اپنا جو ان کا آیا ہے، ان کا اسٹیٹمنٹ آیا ہے، اور ساتھ آر ایس کا بھی انہوں نے ان پرنسپل اپروول دے دی کہ 1.3 بلین ڈالرز کی. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی خوشی کا مقام نہیں کہ یہ قرضے ہیں. تو اگر یہ آپ نے راستہ اپنا لیا ہے کہ قرضوں کو آپ نے ختم کرنا ہے اور اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے، تو یہ لمبا سفر ہے، یہ لمبی ایک جنگ ہے، ایک لمبی تگ و دو ہے، لمبی اسٹرگل ہے. لیکن اگر انشاءاللہ آپ اس کے اوپر کاربند رہیں گے تو میرا دل گواہی دیتا ہے آپ کے دلوں کے ساتھ کہ پاکستان ضرور اپنا کھویا مقام انشاءاللہ حاصل کرے گا، اور ضرور کرے گا. لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ ملک میں امن قائم ہو، دہشت گردی کا مکمل خاتمہ ہو. اور اس کے لیے اس وقت جو کے پی میں اور جو بلوچستان میں جو واقعات ہوئے ہیں، جو اور اس کے روکنے کے لیے عظیم قربانیاں دی جا رہی ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہمیں تا قیامت یاد رکھنی چاہیے. کیونکہ امن ہوگا، ترقی ہوگی، ترقی ہوگی، امن ہوگا. یہ لازم و ملزوم ہے، دے آر انٹرٹوائنڈ. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان دونوں ایریاز میں ہمیں پوری جو اس کو قربانیاں دی جا رہی ہیں، کوشش کی جا رہی ہے، اس کی بھرپور ہمیں پذیرائی ہمیں کرنی چاہیے ہر حوالے سے. اور تاکہ اسی طرح جوانوں کا، اسی طرح ہمارے کڑیل نوجوانوں کا حوصلہ بڑھتا ہے جو اپنے پیاروں کو چھوڑ کے اگلے جہاں چلے جاتے ہیں. یہاں پر ہم فاتحہ پڑھتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، لیکن ان کے گھر والوں کو ان سے پوچھیے جن کے بچے یتیم ہو جاتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہے وہ نظام، یہ ہے وہ ایک ویژن جس کے لیے یہ کابینہ، یہ حکومت مارز وجود میں آئی ہے. اس کے علاوہ اور کچھ نہیں، نہ اس سے زیادہ نہ اس سے کم. ایک دو باتیں اور کر کے میں بات ختم کروں گا کہ رمضان پیکج دیکھیے، یہ جو آپ کا یوٹیلیٹی اسٹور جو ہے، یہ کرپٹ ترین ادارہ باخدا، جس طرح آپ کی یہ پاک پی ڈبلیو ڈی، آئی مین ڈین آف کوئزن اینڈ کرپشن، اس کا ہم نے مکمل خاتمہ کیا. اور پچھلے سال 7 ارب روپے ہم نے مختص کیے تھے اس شہر رمضان میں جو مستحق لوگ ہیں کہ ان کے گھروں میں ان کو ملے، اور ساتھ والے گھر کو پتہ بھی نہیں چلے کہ امداد آئی ہے. لیکن لائنوں میں کھڑے ہیں یوٹیلیٹی سٹورز میں، دھوپ میں، چینی نہیں ہے، چاول نہیں ہے، خراب آٹا اور کرپشن، اور اس سارے کا خاتمہ کیا گیا. اور ڈیجیٹل والیٹ کا نیا نظام جاری کیا گیا. میں پرسوں تک کی فگر آپ کو دے سکتا ہوں کہ 20 ارب میں سے 60% جو ہے وہ ریلیز ہو چکا، 60% ریلیز ہو چکا، اور بڑے شفاف طریقے سے ان کے گھروں میں پیسہ پہنچ رہا ہے. اور الحمدللہ 60%، اور یہ ایک اگین ماڈل ہے جس کو ہم ریپلیکیٹ کریں گے تمام دوسرے معاملات میں. تو یہ بڑے آسان طریقے سے، اور میں نے 90%، کیونکہ پہلا یہ ایک تجربہ ہے ڈیجیٹل والیٹ کا، اور 90% کا میں نے ہدف دیا ہے. اس میں منسٹر آئی ٹی کی اس میں بڑی کاوش ہے، سیکرٹری آئی ٹی کی کاوش ہے، منسٹر ایگریکلچر، سیکرٹری کلچر، منسٹر انڈسٹریز، سیکرٹری انڈسٹریز، اور درجہ بدرجہ تمام افسران کو، ان سب کی بڑی کاوش ہے کہ ان کی کنٹریبیوشن سے الحمدللہ یہ ایک بہت شاندار، میں سمجھتا ہوں کہ نظام، اور 90% اگر ہم نے اچیو کر لیا تو اٹ ول بی اے گریٹ اچیومنٹ. اینڈ دین وی کین ریپلیکیٹ دس ان آل واکس آف لائف. دس ول بی اے ونڈرفل فائنینشیل ٹرانزیکشن موڈ. اس کو ہمیں پوری طرح کی کرنا چاہیے. ابھی پرسوں صدر پاکستان نے مرحوم جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو نشان پاکستان کا اعزاز ان کو نوازا، جو کہ میں سمجھتا ہوں ان کا حق بنتا تھا. تاریخ میں جو ہونے والی زیادتی کا تو شاید ازالہ ہم نہ کر سکیں، لیکن ضرور اس ہائیسٹ لیول آف ایوارڈ سے ان کی جو پاکستان کے لیے جو خدمات ہیں، نیوکلیر پروگرام کی ابتدا انہوں نے کی،